کہ ہم جس اقبال کی قوم کہلاتے ہیں وہ ایک علاقائی شاعر یا ایک علاقائی مفکر نہیں ہے، وہ صرف اپنے وقت کا ایک سیاسی جلسہ باز یا ایک سیاسی نعرہ باز کوئی سیاستدان نہیں تھا، وہ صرف مشاعرے لوٹنے والا شاعر نہیں تھا، وہ صرف اپنی فلسفیانہ فکر جھاڑ کے لوگوں کو حیران اور پریشان کر کے چلے جانے والا فلسفی نہیں تھا، بلکہ جیسا کہ اس نے خود اپنے آپ کو ڈسکرائب کیا ہے کہ من نوائے شاعر فرداستم، کہ میں جس زمانے میں زندہ ہوں شاید یہ وقت مجھے نہ پہچان سکے لیکن میں آنے والی کئی صدیوں کا شاعر ہوں۔ ہم اس اقبال سے تعلق رکھتے ہیں جس اقبال کو ایک دنیا جانتی ہے۔